मोहतरम आज़मीन इकराम, यह वीडियो हज के इंतज़ामी उमूर के मद्देनज़र बनाई गई है। मजहबी उमूर, आमाल व मसाइल के लिए अपने उलमा इकराम से राबता कायम करें। हज दीन इस्लाम का इंतहाई अहम रुकन है और आप उन खुशनसीबों में से हैं जिनको अल्लाह के फजल व करम से हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब हो रही है, और अल्लाह से हम दुआ गो हैं कि आपके फरीज़ा हज की अदायगी में आसानियाँ और सहूलत के साथ साथ आपका हज मकबूल और हज मबरूर हो। आज़मीन, इस वीडियो में हज के उन 5 अहम तरीन अय्याम यानी 8 से 12 ज़िलहिज्जा के बारे में बताया जाएगा जो असल हज हैं। इन्हीं तारीख़ों में मनासिक हज अदा किए जाते हैं। यही वो अय्याम हैं जिनकी तमन्ना व आरज़ू हर मुसलमान अपने दिल में रखता है। यही वो अय्याम हैं जिनके लिए आपने ये मुक़द्दस सफ़र किया है। यही वो अय्याम हैं जिनके लिए आपने सफ़र की सऊबतें बर्दाश्त की हैं। यही वो अय्याम हैं जिनके लिए आपने हर तरह की कुर्बानियाँ दीं। लिहाजा इन अय्याम में पूरे एहतियात से हज के सभी अरकान की अदायगी को यकीनी बनाने में हर मुमकिन कोशिश करें। हज का पहला दिन यानी 8 ज़िलहिज्जा। आज़मीन इकराम, 8 ज़िलहिज्जा नमाज फ़ज्र पढ़कर हज की नीयत के साथ एहराम पहने मीना पहुँचना है। मुअल्लिम ट्रैफिक से बचने और वक्त पर मीना पहुँचने के लिए 7 ज़िलहिज्जा को नमाज इशा और खाने के बाद ही मीना के लिए आपकी बिल्डिंग के नीचे बसें लगाना शुरू कर देते हैं। बसों का नंबर, वक्त और खेमा कार्ड मुअल्लिम के कारकुन आपके कमरों पर पहुंचा देते हैं। तमाम आज़मीन से गुजारिश है कि आप मुअल्लिम के बताए वक्त पर एहराम बांधकर तलबिया पढ़ते हुए अपने बिल्डिंग के नीचे पहुंच जाएं, जहां हिंदुस्तानी हज कमेटी और कौंसलेट जनरल ऑफ इंडिया का अमला और खादिमुल हुज्जाज आपकी मदद और रहनुमाई के लिए मौजूद रहेंगे। आप उनकी खिदमत से फ़ायदा उठाएं। सऊदी हुकूमत के बेहतरीन और पुख्ता इंतज़ामात के बावजूद लाखों के हुजूम के सबब आपकी रवानगी में ताख़ीर हो सकती है। लिहाजा आज़मीन हज पूरे सुकून व इत्मीनान के साथ सब्र का मुज़ाहरा करें। जल्दबाजी ना करें। अगर आप जल्दबाजी में किसी और बस में चले गए तो यकीनी तौर पर आप ही परेशान होंगे और मिना में खेमा की तलाश में काफ़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा, और यह परेशानी आपके अरकान हज की अदायगी में खलल डालती रहेगी। मुतमईन रहें, आप बस के ज़रिए 8 ज़िलहिज्जा को नमाज ज़ोहर से क़ब्ल खेमों के शहर मिना पहुँच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आज़मीन इकराम, मशाइर मुक़द्दसा यानी मिना, अरफात और मुज़दलिफ़ा में फ़रीज़ा हज की अदायगी के लिए काफ़ी पैदल चलना पड़ता है। लिहाजा कोशिश करें यहाँ ज़रूरत का कम से कम सामान लेकर जाएं। अपना नाम और हवाला नंबर यानी कवर नंबर लिखा हुआ कम वज़न का हल्का बैग अपने साथ रखें। याद रहे, मशाइर मुक़द्दसा में खाना पकाने की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। यहाँ नाश्ता और खाना आपको मुहैया होता रहेगा, इसलिए आज़मीन को मशवरा दिया जाता है कि वो अपने साथ हस्बे ज़ायक़ा खुश्क और हल्का खाना मसलन नमकीन, बिस्किट, चने और ड्राई फ्रूट वगैरह अपने साथ रख लें। महदूद कपड़े जैसे एहराम, चादर वगैरह ही रखें। ज़रूरी दवाएं साथ रखना हरगिज़ ना भूलें। मुअल्लिम का दिया हुआ शनाख्ती कार्ड, पीला ब्रेसलेट, खेमा का कार्ड और प्लास्टिक के ब्रेसलेट की शक्ल में मिला मेट्रो टिकट ज़रूर रखें। हज कमेटी ऑफ इंडिया से मिला शनाख्ती कार्ड भी हर वक्त अपने साथ रखें। मिना पहुंचकर अपने कैंप, खेमे के सड़क नंबर और पोल नंबर भी ज़रूर याद रखें। आज़मीन ज़हन नशीं कर लें कि हिंदुस्तानी कैंपों पर हिंदुस्तानी झंडा और मुअल्लिम नंबर का बोर्ड भी लगा रहता है। आज़मीन हज, अल्हम्दुलिल्लाह अब आप मक्का मुकर्रमा से मिना पहुंच गए हैं। ये वही वादी मिना है जहां हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने नूर नज़र इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए लाए थे। आज की रात आपको मिना में गुजारनी है। यहाँ आपका क़याम खेमों में होगा। हज का दूसरा दिन यानी 9 ज़िलहिज्जा। 9 ज़िलहिज्जा यानी हज का अहम तरीन दिन है।
نماز فجر کے بعد مینا سے حسب ضرورت سامان کے ساتھ بذریعہ میٹرو ٹرین یا بس سے روانہ ہونا ہے۔ یاد رہے کہ کچھ حجاج کرام کو سعودی عربیہ کی وزارت حج کی طرف سے دی گئی گائیڈ لائن کے مطابق نماز فجر سے پہلے ہی عرفات کے لیے روانہ کر دیا جاتا ہے۔ لہٰذا حج کے اس عظیم عمل کو پرامن بنانے کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ اپنے معلم اور کونسلیٹ جنرل آف انڈیا کے عملہ کی ہدایات پر عمل کریں۔ آج تمام حجاج کرام عرفات کے میدان میں جمع ہوں گے۔ یہی وہ وقوف عرفہ ہے جو حج کا رکن اعظم اور سب سے اہم فریضہ ہے۔ زوال سے غروب آفتاب تک یہیں رکنا ہے اور وقوف کرنا ہے۔ عرفات میں واقع مسجد نمرہ میں خطبہ حج ہوگا، جہاں نماز ظہر اور عصر ایک ساتھ ظہر کے وقت میں ادا کی جائے گی۔ قیام عرفات کے دوران زیادہ سے زیادہ عبادات و استغفار میں مشغول رہیں۔ یہ قبولیت دعا کا دن ہے۔ کسی کی جائز دعائیں رد نہیں ہوتیں، گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اللہ آپ کے حج کو حج مبرور قرار دے۔ غروب آفتاب کے بعد بغیر نماز مغرب ادا کیے تلبیہ اور تکبیر پڑھتے ہوئے میٹرو ٹرین یا بس سے عرفات سے مزدلفہ روانہ ہونا ہے۔ مزدلفہ میں مینا و عرفات کے طرز پر خیمے نہیں ہوں گے، بلکہ یہاں کھلے آسمان کے نیچے رہنا ہے۔ یہاں نماز مغرب و عشاء ایک ساتھ ادا کرنی ہے۔ یہاں بھی زیادہ تر اوقات عبادات میں گزاریں۔ یہیں سے چنے کے برابر تقریباً 80 کنکریاں چن کر اپنے ساتھ رکھ لیں، جو جمرات میں شیطان کو مارنی ہے۔ نماز فجر کے بعد تکبیر و تلبیہ پڑھتے ہوئے میٹرو بس یا پیدل مینا کے لیے روانہ ہونا ہے۔ حج کا تیسرا دن یعنی 10 ذی الحجہ۔ 10 ذی الحجہ ایام حج کا مصروف ترین دن ہے۔ نماز فجر کے بعد مزدلفہ سے مینا کے لیے میٹرو ٹرین، بس یا پیدل روانہ ہونا ہے۔ یہاں خیمے میں اپنا سامان رکھیں اور سعودی حکومت کی جانب سے بتائے گئے مقررہ وقت پر رمی جمرات کرنی ہے، یعنی شیطان کو کنکری مارنی ہے۔ آج صرف بڑے شیطان کو 7 کنکریاں اپنی سہولت کے اعتبار سے کسی بھی منزل سے مار سکتے ہیں۔ رمی کے لیے وہ حجاج کرام جو کسی عذر شرعی کی وجہ سے رمی نہیں کر سکتے، وہ اپنا یہ عمل کسی کو وکیل بنا کر ان کے ذریعے کرا سکتے ہیں۔ قربانی و حلق۔ جن حجاج نے حج کمیٹی کے ذریعے قربانی کا نظم کرایا ہے، وہ 10 ذی الحجہ کو بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے عمل سے فارغ ہو کر دیے گئے وقت پر حلق یعنی سر کے بال منڈوا لیں یا ترشوا لیں۔ حجاج اس کے بعد سادہ لباس پہن سکتے ہیں۔ 10 ذی الحجہ کی ایک اہم ذمہ داری طواف زیارت ہے، لیکن طواف کے بعد رات مینا میں ہی گزارنی ہے۔ البتہ اگر طواف زیارت 10 ذی الحجہ کو نہیں کر سکے تو 11 یا 12 ذی الحجہ تک اس عمل کو انجام دے سکتے ہیں، اور کوشش کریں کہ 12 ذی الحجہ کو نماز ظہر سے پہلے طواف زیارت سے ہر حال میں فارغ ہو جائیں، کیونکہ اس دن ظہر کے بعد حد سے زیادہ حرم شریف میں بھیڑ ہو جاتی ہے، اور بعض اوقات حرم شریف میں داخلہ مشکل ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے حج کی ادائیگی نامکمل رہ جاتی ہے۔ حج کا چوتھا دن یعنی 11 ذی الحجہ۔ حجاج کرام 11 ذی الحجہ مینا میں گزاریں گے۔ یہ انتہائی قیمتی وقت ہے، اس کو ضائع نہ کریں۔ ظہر کے بعد حکومت سعودی عرب کے معینہ وقت پر تینوں شیاطین کو 7 کنکریاں مارنی ہیں، لیکن یاد رہے ہمارے کسی عمل سے دوسرے حاجی کو تکلیف نہ پہنچے۔ حج کا 5واں دن یعنی 12 ذی الحجہ۔ حجاج کرام کو یہ مخلصانہ مشورہ ہے کہ 12 ذی الحجہ کا دن بھی مینا میں عبادت میں گزاریں، اور اگر آپ نے ابھی تک طواف زیارت نہیں کیا ہے تو آج ہر حال میں طواف زیارت سے فارغ ہو جائیں۔ ظہر کے بعد حکومت سعودی عرب کے معینہ وقت پر تینوں شیاطین کو 7 کنکریاں ماریں، اور کوشش کریں کہ مغرب سے قبل مینا سے مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہو جائیں۔ کچھ اہم مشورے۔ عازمین مینا میں بیت الخلاء مشترکہ ہوتے ہیں، لہٰذا اپنی باری کا انتظار کریں، آپسی تعاون کا لحاظ رکھیں اور صبر کا مظاہرہ کریں۔ حج کے ایام میں گرمی شدت سے پڑتی ہے۔ دھوپی چشمے اور چھڑی کے ساتھ ساتھ الیکٹرول اور پانی کی وافر مقدار ساتھ رکھیں تاکہ ہیٹ اسٹروک اور جسم میں پانی کی کمی سے بچا جا سکے۔ یاد رہے کہ مینا میں ہندوستانی حج کمیٹی کا میڈیکل کیمپ اپنے طبی عملے کے ساتھ موجود رہے گا۔ کسی بھی قسم کی
طبی مدد کے لیے آپ ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ معزز حجاج اکرام، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اس کی توفیق سے اب آپ کا حج مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے حج کو حج مبرور کرے۔ اب آپ کی ایک نئی زندگی کا آغاز ہو گیا ہے، جس میں آپ کو عبادت و بندگی کی بنیادیں انتہائی مضبوط کرنی ہیں۔ آپ کے کردار اعمال میں ایسی تبدیلی پیدا ہونی چاہیے جو برے کاموں سے اجتناب اور نیک کاموں کی طرف رغبت دلائے اور ملک و ملت کے وقار میں بلندگی کا سبب بنائے۔